मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन को पता है कि रमज़ान मुबारक शुरू हो चुका है और ये ऐसा बबरकत महीना है जिसमें हर शख्स इस काबिश में होता है कि मस्जिद में भी जाऊँ और अपने पैसे की ज़कात भी निकालूँ और अपने आप को प्यूरिफाई करूँ। डॉक्टर सीमा मन्नत वीमेन डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है वो रमज़ान में क्या एक्टिविटीज कर रहा है और डॉक्टरों का जो रोज़ा है या रमज़ान वो कैसा होता है? डॉक्टरों का रमजान कैसे होता है? डॉक्टरों का रमजान बिल्कुल जैसे हम पब्लिक में फास्टिंग होता है एज इट इज वैसे ही रखते हैं हम लोग भी रोजा वगैरह, ठीक है, और इबादत करते हैं। मन्नत के हवाले से अगर बात करें तो मन्नत में जो हमारी वर्किंग टीम है वो अपनी परफॉर्मेंस जो है वो शो कर रही है। काफी ज्यादा फंडिंग भी हमारी यानी कि हो रही है, बहुत से लोग कोऑपरेट कर रहे हैं इस चीज में, ठीक है ना, और बहुत सारे इन प्रोसेस में है। ठीक है सर, मुझे ये बताएं कि आज़ाद कश्मीर में इस वक्त हुकूमत जो है वो 5 साल पूरा करके जा रही है और आपको पता है कि हुकूमतें इसी बुनियाद पर वापस आ सकती हैं कि उनकी कारकर्दगी अच्छी हो, परफॉर्मेंस अच्छी हो। परफॉर्मेंस के बगैर आपको पता है कि जिस तरह से पंजाब में हो रहा है, उस्मान गुलजार साहब को समझ नहीं आ रही है कि कौन सा काम पहले करूं कौन सा बाद में करूं। शुरू में तो वो कहते रहे कि हम अभी विजिट कर रहे हैं, हम कोई यानी मुख्तलिफ जगहों पर वो खुद गए, उन्होंने शुक्रिया अदा किया कि मैं गुजरांवाला में गया हूँ बाकायदा। उसके बाद उन्होंने ये कहा कि मैं कराची भी मैंने विजिट कर लिया है। तो ऐसी सूरत हाल आज़ाद कश्मीर में तो नहीं है, लेकिन ये है कि ख्वातीन के हवाले से मैं फिर आपसे इस बात को रिपीट करूंगा कि रमजान में जो डेस्टिट्यूट और जरूरतमंद ख्वातीन है उनके हवाले से आपके पास एक वो पठान खातून है जो उन्होंने भी एप्लीकेशन दी है, जिनका कोई वाली वारिस नहीं है, उनके भाई वेल सेटल है, मगर वो मतलब आपके पास उन्होंने एप्लीकेशन दी है। इस तरह से 8-10 एप्लीकेशन आपके पास है। आप क्या समझ रहे हैं कि उनके लिए कोई रमजान पैकेज है? बिल्कुल उनके लिए हम रमजान पैकेज रखेंगे। फिलहाल तो अभी हमारे पास थोड़ा सा बेड्स का इशू आ रहा है, बेड्स कम है क्योंकि हमारे पास जो पहले वाली खवातीन है उनको तो हम नीचे रिप्लेस नहीं कर सकते हैं। तो इनके लिए हमने ये किया है कि इनको इनके घरों में हम राशन वगैरह जो पैक करके इनको वहां तक पहुंचा देंगे, ठीक है, और जैसे ही हमारे पास बेड इंक्रीज होते हैं तो हम इसको इनकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट करके तो इनको वहाँ पे एडजस्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, कहा जाता है कि समेटने कोई आए तो जहर लगता है, समेटने कोई आए तो जहर लगता है, अजीज इतना है अपना ये इंतशार मुझे। मेरी मुराद आज़ाद कश्मीर का सेक्टर है जो कि तगरगू मसाइल के बावजूद बहुत बड़े मसाइल भी रखता है। 8600 तक उसका जो स्टाफ है वो मौजूद है। आज़ाद कश्मीर में 256 बेड्स ओवरऑल मौजूद हैं। आज़ाद कश्मीर की पॉपुलेशन इतनी ज्यादा नहीं है जितनी लिखी जाती है, क्योंकि 15 लाख बंदा जो है वो बैरून मुल्क है और उनमें से भी जो वेल सेटल जो लोग हैं तकरीबन 5 लाख वो होंगे, बाकी बच्चे हैं और औरतें हैं। और जो लोग बैरून मुल्क हैं वो 15 लाख अगर हैं तो वो अकेले तो नहीं है, वो पीछे जो फैमिलीज मौजूद हैं उनको स्पॉन्सर कर रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि पर कैपिटा इनकम आज़ाद कश्मीर की बेहतरीन है। आज़ाद कश्मीर का जो हेल्थ सेक्टर है इस वक्त एक डॉक्टर साहब के नीचे है जो कि हेल्थ मिनिस्टर हैं और उनकी मौजूदगी में जिस तरह से पंजाब में डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, बहुत उम्मीदें थी कि ये इस ऐसा इनकलाब को लाएंगी कि आज़ाद कश्मीर के इस डिपार्टमेंट की तरह जिस तरह से वर्ल्ड स्टेब्लिश हुआ है, क्योंकि यहाँ पर सपोर्ट किसने की है, जर्मन सपोर्ट भी यहाँ आई है। उसके बाद आपके पास एडीबी में खुद अपने पैसे मौजूद होते हैं, फेडरल गवर्नमेंट आपकी सपोर्ट कर रही है, फॉरेन एड आपके पास मौजूद है, और उसके बाद जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं वो भी मौजूद है, और उसके बाद ये है कि एनजीओ भी यहाँ पर मौजूद हैं। डॉक्टर सीमा, अस्सलाम वालेकुम। आपको आज फिर हमने दावत दी है क्योंकि आज़ाद कश्मीर का जो सेक्टर है, आज़ाद कश्मीर का हेल्थ सेक्टर इन पार्टिकुलरली, वो बहुत फैसिलिटीज होने के बावजूद भी इनएडिक्वेट कराता है। और आपने देखा होगा कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में आप अक्सर ये कहती हैं कि आज़ाद कश्मीर के बहुत सारे जो पेशेंट्स हैं वो रेफर होते हैं। क्या आज़ाद कश्मीर में फैसिलिटीज नहीं है या क्या वहां पर सीएमओ जो हैं प्लस जो मेडिकल स्पेशलिस्ट है मौजूद नहीं है? क्यों छोटे छोटे ऑपरेशन के लिए लोग जो है वो पाकिस्तान में रेफर होते हैं? इसी के ऊपर हम आज डिस्कस करेंगे। जी बिल्कुल ठीक कहा आपने। असल में आप लोगों के आज़ाद कश्मीर का जो मेजर इशू आ रहा है वो ये है कि वहाँ पे टीचिंग हॉस्पिटल होने के बावजूद
ٹھیک ہے. آئی تھنک سو کہ جب میں گئی تھی اس وقت 4 ٹیچنگ ہاسپٹل آپ کے رننگ میں تھے. ٹھیک ہے. تو اس میں آپ کا فرسٹ آف آل تو آپ کا وہاں پہ اسٹاف پورا نہیں ہے. ٹھیک ہے. وہاں پہ ڈاکٹرس کی ٹیم پوری نہیں ہے. ٹھیک ہے. اگر کوئی ٹیکنیشین وغیرہ ہیں ان کی فیسلٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور سیکنڈ یہ ہے کہ فرسٹ ایڈ جب وہاں پہ موجود نہیں ہوگا تو اوبیسلی بات ہے نا کہ ریکمنڈیشن آگے چلی جائے گی. ٹھیک ہے. اب وہاں پہ موسٹلی جو پرابلم آ رہا ہے آپ کے کچھ ایریاز اس طرح کے ہیں جہاں پہ ہاسپٹل ہونے کے باوجود جب پیشنٹ سیویئر ہوتا ہے ٹھیک ہے اس کو لاہور یا اسلام آباد ریکمینڈ کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. اگر یہی فیسلٹیشن آپ کے اپنے یعنی کہ اضلاع میں ہو تو آپ کو دوسری جگہ موو نہیں کرنا پڑے گا. آزاد کشمیر کے جو آپ کے کوآرڈینیٹرز ہیں ان میں ایک ڈاکٹر افضل عزیز ہیں جو کہ آزاد کشمیر میں MBBS کرنے کے بعد آپ کے تھرو یا کسی اور ریفرنس تھرو یا آپ خود بتائیے گا کہ وہ لاہور میں کسی جگہ ماشاءاللہ ٹریننگ کر رہے ہیں ان کے بارے میں ذرا بتائیں. اور دوسرا یہ بتائیں کہ ان سے آپ کیا توقع رکھتی ہیں کہ آزاد کشمیر میں فری میڈیکل کیمپ سے ہی آپ کو ابتدا ہوئی ہے, مستقبل قریب میں ڈسٹرکٹ میرپور سے جو کا تعلق ہے, آگے آپ اس سارے سلسلے کو کیسے کوآرڈینیٹ کرنا چاہ رہی ہیں؟ اصل میں دیکھیں وہاں پہ بیسک جو ایشوز آ رہے ہیں وہ لائک ایجوکیشنس کے ہیں, موسٹلی ہاسپٹلس کا ہے. ٹھیک ہے. ان کو فرسٹ ایڈ نہیں مل رہا ہے, ایمرجنسیز کا ایشو ہوتا ہے, اسٹاف وہاں پہ پورا نہیں ہے. ٹھیک ہے. اگر وہاں پہ مشینری ہے تو وہاں پہ ٹیکنیشینس اویلیبل نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور ان ساری چیزوں کے اکارڈنگ میں نے ان کو لائن پہ ہم لوگ لیں گے تو وہ ہمیں وہاں کا بتائیں گے کہ وہاں پہ بیسک جو ایشوز آ رہے ہیں وہ کون کون سے ہیں. ٹھیک ہے نا. ہیلتھ سیکٹر سے ریلیونٹ ہے, اس کے بعد ایجوکیشن کا ہے, پھر ان کا یعنی کہ صوبائی لیول پہ ہے. ٹھیک ہے. اور پاپولیشنز کے حوالے سے اور بیسٹ کوالٹیز میڈیسن کے حوالے سے وہ ہمیں بریف کریں گے. ایک سمری پوری دیں گے. جی بالکل. وہ پوری بریفنگ ہمیں بتائیں گے کہ وہاں پہ کن کن چیزوں کی جو ہے فقدان زیادہ ہے اور وہاں پہ جو امپروومنٹ آئی ہے وہ کن چیزوں کی آئی ہے. ٹھیک ہے. ہاسپٹلس کس طرح چل رہے ہیں, وہاں پہ ٹیم ورکنگ کس طرح کر رہی ہے, پراپرلی ہمیں گائڈ کرتے ہیں. وہ السلام علیکم اعتزاز. کیسے؟ وعلیکم السلام. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. آپ بتائیں آپ کیسی ہیں؟ ماشاءاللہ بڑا اچھا انیشیٹو لیا ہے محمد فاؤنڈیشن والوں نے. اس سے پہلے مختلف NGOs آتی رہی ہیں, ان کے مختلف ہم نے ادوار دیکھے ہیں جس میں 2005 میں جب ارتھ کویک آیا اس دوران بھی مختلف ٹیمز آئیں, لیکن سب کا یہی ہوتا تھا وقتی ٹیمپریری چیزیں تھیں جو ٹائم کے ساتھ جو ہے نا وہ ختم ہو جاتی تھی. کوئی پرماننٹ لانگ لاسٹنگ افیکٹ کسی کا جو ہے نا وہ نظر نہیں آیا. دوسری چیز یہ ہے کہ ون ڈور سٹیپ پہ اگر آپ کو فیسلٹی مل رہی ہوگی, ہیلتھ کیئر فیسلٹیز آپ کو ملنا شروع ہوں, تو اس سے زیادہ اچھی بات کیا ہو سکتی ہے. اب یہ ہمارے آزاد کشمیر میں یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ایک تو BHU RHC وغیرہ وہاں پہ کوئی اتنی اس طریقے سے کوئی سہولت نہیں ہے. پراپر سٹی تک آنے کے لیے آپ کو یہ پتا ہے کہ ماؤنٹین ایریا ہے, روڈز کا ایشو ہوتا ہے, تو لوگ جو ہے نا پھر اپنی مطلب آپ کے تحت جو ان سے ہو سکتا ہے پھر وہ لوگ کرتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ کچھ ایسا انیشیٹو لیا جائے کہ جس کی وجہ سے پورے آزاد کشمیر میں جو ہے نا ہیلتھ فیسلٹیز کو جو ہے نا پرووائڈ ڈفرینٹ لیول تک لے جایا جا سکے تاکہ ہر بندے تک جو ہے نا یہ فیسلٹی پہنچے. پلس اس میں ہماری سائڈ بھی یہ ہے کہ فیمیلز کا مطلب یہ ہے کہ نو ڈاؤٹ میں نے پنجاب کی نسبت کافی بہتر دیکھا ہے کہ ہمارے ہاں ایجوکیشن سسٹم کافی بہتر ہوا ہے, خصوصاً لڑکیاں کافی اس فیلڈ میں آئی ہیں پڑھنے کے حوالے سے. وہ اپنی اسٹڈیز کو لے کے ایون ماسٹرز لیول تک لے کے جا رہی ہیں, جو کہ میں نے یہاں پنجاب سائڈ پہ جو اگر آپ گاؤں کی بات کریں تو اس معاملے میں اگر آپ اس کو آزاد کشمیر سے کمپیئر کرتے ہیں تو آزاد کشمیر میں وہ کافی بہتر ہے. لوگوں کے اندر کافی اویئرنیس ہے ریگارڈنگ ایجوکیشن. وہ یہ ہے کہ اپنی بچیوں کو پڑھانے کے لیے اس میں لے کے چل رہے ہیں اس کو آگے. پلس زچہ بچہ کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو اس معاملے میں تھوڑا سا یہ ہے کہ وہ اویئرنیس کریٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ فالو اپ وزٹس ہوتے ہیں پراپر کس طرح ہونے چاہیے, کیا خوراک ہونی چاہیے, ان چیزوں کی جو ہے نا وہ ضرورت ہے کہ اس کے لیے آگاہی مہم چلائی جائے. دیکھیں لٹریسی ریٹ جو ہے نا آزاد کشمیر کا تقریباً جو ہے نا 70 سے 75% تک جو ہے نا لٹریسی ریٹ ہے جو ہے نا. یہ لاسٹ ٹائم پبلش بھی ہوا تھا جگہ کی ویب سائٹ پہ, اگر آپ جا کے دیکھیں تقریباً 74% تک کا یہ ہے اور اس کو مزید بہتر کیا جا رہا ہے. پلس فیمیلز کا ریشو مجھے ایگزیکٹ تو بھی اس ٹائم یاد نہیں آ رہی,
لیکن یہ ہے کہ اراؤنڈ اباؤٹ 50% سے ابو یہ جو اس ٹائم کرنٹلی آپ اگر ڈیٹا دیکھیں گی نا تو اس میں یہ ہے کہ ہمارے ہاں آزاد کشمیر میں اس چیز پہ کافی کام کیا گیا ہے کہ فیمیلز کی ایجوکیشن کے اوپر زور دیا گیا ہے، اور لڑکیوں کی نو ڈاؤٹ تعلیم وہاں پہ اگر آپ گاؤں کی طرف جاتی ہیں تو میں نے یہ جو سسٹم کلچر میں نے پنجاب میں دیکھا ہے کہ وڈیرا سسٹم، لڑکیوں کو پڑھنے نہیں دینا، اس طرح کی چیزیں، یہ چیزیں ہمارے ہاں نہیں ہیں. ایون آپ تو ینگ ایج میں شادی کر دینا اس سائڈ پہ بھی اتنا نہیں ہے، وہ کم سے کم بھی جو ہے نا میٹرک ایف ایس سی اس کی طرف ضرور لے کے جاتے ہیں کہ بچی اتنی ضرور پڑھے. تو یہ ہے کہ نو ڈاؤٹ چیزیں امپروو ضرور ہو رہی ہیں اللہ کے فضل و کرم. دیکھیں اس بارے میں تو میرا یہی موقف ہے کہ جو چیز مطلب ریئلٹی ہے اس کو تو ہمیں بیان کرنا چاہیے. میڈیکل کالجز جو 3 گورنمنٹ کے ہیں ان میں تو اس کے لیے ہاؤس جاب کی فیسلٹی پراپر پرووائڈ کی جا رہی ہے، انلیس کہ کوئی خود جا کے جو ہے نا کسی دوسرے ٹیچنگ ہاسپٹل میں کرنا چاہے. لیکن یہ ہے کہ اس ٹائم پے کا ایشو آ رہا ہے کہ ہاؤس آفیسر کی پے ایک تو یہ ہے کہ تقریباً 33,500 راؤنڈ اباؤٹ اتنی پے ان کو جو ہے نا وہ مل رہی ہے، پلس وہ پے بھی جو ہے نا وہ 2-3 ماہ لگ جاتے ہیں. وہ پے کا بھی جو ہے نا جس کے شیڈیول ہوتا ہے اس میں بھی کافی مسئلہ آتا ہے، اس کے لیے کسی وائڈی کی اسٹرائکس وغیرہ بھی ہوتی نہیں ہیں. تو یہ ایشوز جو ہے نا ہمارے کافی آ رہے ہیں، نہ صرف ہاؤس آفیسرز کے ہیں، پی جیز کے ہیں، میڈیکل آفیسرز کے ہیں. لیکن جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے کہ پے مل رہی ہے تو وہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہاؤس آفیسرز کے لیے سلاٹس ہیں اور ان سلاٹس کے اوپر یہ ہے کہ وہ لوگ وہاں پہ ہاؤس جاب کر بھی رہے ہیں. ہیلتھ کے حوالے سے مطلب میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں پرائرٹیز میں ہے تو ضرور. یہ اگر کہنا کہ آپ کریٹیسائز تو کوئی بھی کر سکتا ہے، ہم لوگ ہمیشہ کریٹیسائز کرنے کی طرف جاتے ہیں گورنمنٹ کو، تو یہ بات نہیں ہے کہ ان کے پاس جو محدود وسائل ہیں ان میں سے اگر آپ دیکھیں ان کو بروئے کار لاتے ہوئے وہ اپنی طرف سے اپنی ایفرٹ ضرور کر رہے ہیں، اور اس میں وہ صحت کے اوپر بھی نو ڈاؤٹ انویسٹ کر رہے ہیں. آپ دیکھیں میڈیکل کالجز اوپن کیے گئے ہیں تو ان کو رن کرنا، ان کے ساتھ ٹیچنگ ہاسپٹل ایفیلیٹڈ ہیں. اب 4 میڈیکل کالجز اس ٹائم آزاد کشمیر میں ان کے ساتھ ہاسپٹلز ہیں. ہمارا جو میرپور آزاد کشمیر ہے اس کو ریجنل ہیڈ کوارٹر بنا دیا گیا ہے. لیکن چیزیں امپروو کرنے کے حوالے سے جیسے آپ کو بتایا کہ ہاؤس آفیسر پی جیز کی پے کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. ابھی اس ٹائم پے پیکج بہت کم ہے جس کی وجہ سے ڈاکٹر میں کافی اضطرابیت پائی جاتی ہے. لیکن نو ڈاؤٹ ڈاکٹر مسیح ہے، اس بارے میں کوئی شک نہیں ہے، اس نے لائف سیونگ ایک اس نے ایک شعبہ چوز کی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ پھر بھی آپ دیکھیں نا جب آپ پے پیکج دیکھتے ہیں باقی صوبوں کی نسبت آزاد کشمیر میں تو پھر وہ بہت زیادہ ڈفرینس آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے. اب اتنی ڈسکرپنسی ہونی نہیں چاہیے نا. ایون ہمارے یہاں بھی آپ دیکھیں میڈیکل آفیسر گورنمنٹ جاب پہ بھی 65,000 70,000 75 ایون 75 سے ابو نہیں ہے. پیری فری میں بیچ رہے ہوتے ہیں، جبکہ آپ پنجاب میں دیکھیں تو وہاں پہ 1,30,000 40,000 تک پے دے رہے ہوتے ہیں جو پیری فری میں جاتے ہیں ہارڈ ایریا. ہمارے یہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، الاؤنسز جو ہے نا اس طریقے سے نہیں مل رہے ہوتے. تو یہ چیزیں بہت زیادہ ہیں جس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے، اور صحت کے شعبے میں جو ہے نا اس بجٹ کو انکریز کرنے کی ضرورت ہے، جو کہ میرے حساب سے یہ ہے کہ ہر شہری کا بنیادی حق ہے کہ اس کی کو اچھی صحت کی سہولیات دی جائیں اور تعلیم کا حق دیا جائے. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس ٹائم جو بندہ اس سیٹ پہ بیٹھا ہوا ہے وہ ہماری اسی فیلڈ سے وابستہ ہے، لیکن کچھ اور چیزیں بھی اس میں فیکٹرز انوالو ہوتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ گورنمنٹ کی جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کی طرف سے کتنا بجٹ اس میں ایلوکیٹ کیا گیا ہے، پلس پولیٹیکل اسٹیبلائزیشن ڈی اسٹیبلائزیشن جو چل رہی ہوتی ہے اس چیز کو بھی دیکھنا ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ یہ کہ انہوں نے کوشش ضرور کی ہے اپنی طرف سے، اپنی ایفرٹ ضرور کر رہے ہیں، لیکن سٹل یہ ہے کہ چیزیں بہت ضرورت ہے کہ ان کو زیادہ سے زیادہ امپروو کیا جائے. کیونکہ اب جو اگر آپ دیکھیں نا تو اے جے کے کی آبادی بھی تقریباً 40 سے 45 لاکھ تک جو ہے نا وہ آبادی اس ٹائم ہے. تو اب 45 لاکھ تک کی آبادی ہے تو اس میں پھر یہ ہے کہ آپ کو جو آپ نے سہولیات دینی ہے اس کا بھی لیول ہونا چاہیے. اب ہمارے یہاں کوئی کارڈک سینٹر نہیں ہے، جیسے آپ پی آئی سی کا آپ دیکھتے ہیں لاہور میں ہے، راولپنڈی میں ہے. اب اس طرح کے سینٹر جو ہے نا یونٹس ہونا، 1 یونٹس ہونا، پراپرلی اسپیشلٹی جب تک آپ جو ہے نا اس میں لے کے نہیں آئیں گے تو فائدہ نہیں ہے. جو ہے نا اسپیشلسٹ ڈاکٹرز جو ہے نا وہ اویلیبل ہیں لیکن اس کے لیے جابز اپرچونیٹیز کریٹ نہیں کی جا رہی. ابھی ریسنٹلی انہوں نے 2021 کی بات ہے، ابھی انہوں نے پروموشنز کی ہیں جو کہ کئی عرصے سے جو ہے نا
पेंडिंग पड़ी हुई थी, जो डॉक्टर्स जिनको अब शायद वो एसोसिएट प्रोफेसर हो जाते हैं, उनको अब जो है ना किसी को एपी लग रहा है, कोई एसआर लग रहा है, तो ये चीजें जो है ना फिर दो डॉक्टर्स के अंदर मायूसी पैदा करती है, जिसकी वजह से वो आउट ऑफ कंट्री चले जाते हैं। और हम कहते हैं ब्रेन ड्रेन होने की मेन वजह यही है। अभी रिसेंटली हमारे एक डॉक्टर वासिफ जो है पल्मोनोलॉजिस्ट हैं, अब वो भी यहाँ का सिस्टम इस तरह का आजाद कश्मीर में डेवलप हुआ था DHQ लेवल पे मीरपुर में, वो यहाँ से छोड़ के जो है ना वो इंग्लैंड चलेगी। तो अगर इस तरह की चीजें होना शुरू हो जाएंगी तो फिर तो जाहिर बात है डॉक्टर्स के लिए क्या है, वो यहाँ से कहीं और चले जाएंगे। मसला तो ये है कि यहाँ की आवाम के बारे में फिर कौन सा देखें, ये परसेप्शन है अभी तक, मतलब मैं इस सिलसिले में जो है ना, क्योंकि एविडेंस बेस्ड बात होती है, ये बात मैंने पहले भी एक दो दफा सुनी है कि जी AJK में जो है ना जो मेडिसिन आई जा रही है उनकी क्वालिटी का, उनकी एफिकेसी का इशू आ रहा है। मे भी वो मसला भी हो सकता है, क्योंकि देखें दवाइयां जो है ना, जो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी है, चेक एंड बैलेंस रखना है, ये तो फिर आगे उनका आ जाता है ना कि वो लोग किस तरीके से काम कर रहे हैं। प्लस ये कि आपके यहाँ पे ये है कि जब स्पेशलिस्ट डॉक्टर बैठेंगे, आप उनको अच्छा पैकेज देंगे तो ही प्रॉपरली जो है ना वो लोग पेशेंट को ट्रीट कर लेंगे। अदरवाइज फिर GP प्रैक्टिस चल रही होगी, तो ये चीजें जो है ना ज्यादा मैटर करती हैं कि एक बंदा जो है ना अब सुपर स्पेशलिटी करके बैठा हुआ है, तो वो उसको मतलब वहां पे वो सहूलत नजर आएगी तो वो वहां पे रहेगा। अदरवाइज आप जॉब्स नहीं क्रिएट करेंगे अपने हॉस्पिटल में। अगर DHQ की बात करें जो ना, तो अब पीडियाट्रिक्स डिपार्टमेंट में जो ना सुपर स्पेशलिटी में तो न्यूरोटोलॉजी आ जाती है, कार्डियोलॉजी आ जाती है, तो इसके लिए आप जो ना वहां पे एको मशीन रखेंगे, न्यूरोटोलॉजी का पूरा यूनिट बनाएंगे, उसको लेके चलेंगे तो ही वहां पे जो है ना लोग भी रुकेंगे। अदरवाइज जो है ना वो सुपर स्पेशलिटी करता है डॉक्टर, तो उसको वहां पे सहूलत नहीं मिलेगी, तो अल्टीमेटली वो किसी और जगह पे चला जाएगा। नाज़रीन, ये थे डॉक्टर एतजाज अजीज जो कि आजाद कश्मीर के हवाले से मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स पर गुफ्तगू कर रहे थे। डॉक्टर साहब इस सारे सिनेरियो को सामने रखते हुए उन्होंने एक ओवरव्यू दिया है, क्योंकि डॉक्टर्स जो हैं बेसिकली जब तक बंदा फुल अपने इलाके में रहे ना और अपॉइंट ना हो, उसको बहुत सारी चीजों का पता नहीं भी होता। फिर भी बड़ी बात उनको पता है, अच्छी इन्फॉर्मेशन है। तो मुस्तक़बिल करीब में एक डॉक्टर जो है जब एडमिनिस्ट्रेटर बनता है तो उसका जो बेनिफिट है वो कश्मीर को या किसी भी इलाके को ज्यादा होना चाहिए। लेकिन फीस माना यह देखा गया है कि जो फॉरेन फंडिंग अगर ना हो तो ADP से सब कुछ नहीं हो पा रहा है। वजह क्या है? देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल तो इनका ये सबसे पहले जजमेंट इनकी ये होनी चाहिए कि जिस एरिया में वो अपॉइंट हो रहा है वहाँ के उसको बेसिक नीड्स का पता होना चाहिए, ठीक है ना, कि अगर वहाँ पे टीचिंग हॉस्पिटल उसने किया, रनिंग करवा रहा है या हो रहा है, या वहाँ पे टीम प्रॉपर बैठ रही है नहीं बैठ रही, ठीक है, उसका बजट आ रहा है, एलोकेशन उसकी प्रॉपर इनके वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, वहाँ पे बेड्स इश्यूज नहीं है, वहाँ पे डॉक्टर्स इश्यूज नहीं है। अभी जैसे एतजाज ने ये जिक्र किया कि वहाँ पे हमारी मेजोरिटी जो डॉक्टर्स हैं वो मूव कर रहे हैं, लाइक अगर अपॉर्चुनिटीज को क्रिएट कर रहे हैं दूसरे कंट्रीज में जाके, तो ये चीजें नहीं होना चाहिए। क्योंकि देखिए एक हेल्थ का बंदा उठ के जब ये नीचे मिनिस्ट्री में जाता है तो उसको हेल्थ के सारे इश्यूज का पता होता है। 4 मेडिकल कॉलेज से 4 मेडिकल कॉलेज से तकरीबन 400 से 500 डॉक्टर पर ईयर जो है वो फॉर हो रहा है। जी, एस्टिमेट ये देखा गया, बात फिर भी हो जाते हैं, लेकिन एस्टिमेट जो है ये है 400 से 500 डॉक्टर है पर ईयर AJK के अंदर, और उनमें से अक्सरियत जो है जो उन्होंने बहुत एक्सपेंसिव किए होते हैं। जी, तो उनके सामने जो डॉक्टर्स पहले से मौजूद हैं उनको अर्निंग पोटेंशियल के लिहाज से उनके वालिदैन उनको मशवरा ये देते हैं कि आप लोग यहाँ से निकलो, आला अर्निंग जगह करो। ऐसा देखिए अभी जैसे एतजाज ने ये बताया है कि लाइक उनके वहाँ पे AJK मीरपुर में ही यानी कि 33,500 स्टार्टिंग उनकी पे है हाउस ऑफिसर्स की। अगर ये देखा जाए तो हमारे पंजाब वाले में मोस्टली 75 अबव है, ठीक है ना। ठीक है, जब जी बिल्कुल हम उसको अप्रिशिएट करते हैं कि हमारा वो वज़ीर आज़म जब तक रहा है हमें किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हुई है, और जब से ये नई गवर्नमेंट आई है इसने तो हमें नहीं पता कि इसने कोई हेल्थ सेक्टर को बेनिफिट दिया है, बल्कि इसने तो डॉग पे अभी तक बैन किया हुआ है, इसको ओपन करने का ये नाम नहीं ले रहा है। मोस्टली सेशन एंड हो चुके हैं हाउस जॉब्स के, और न्यू जो है अभी वो डिनाई होने की वजह से एग्जाम इनका वो आ नहीं रहे हैं। अच्छा। और ये किसी भी जगह पे देख रहे हैं एमओस की, हाउस ऑफिसर्स की और पीजीज जो है ये एक बेसिक यूनिट होता है हर हॉस्पिटल के अंदर, ठीक है ना। लेकिन इसका इस साइड पे रुझान कम है और इनका ज्यादा पॉलिटिशियन ये खेल रहे हैं एक दूसरे के साथ अपोजिशन में, ठीक है, मैं इसके लिए ये कर रहा हूँ, मैं इसके लिए ये कर रहा हूँ, मैं ये हो रहा है। देखिए दरमियान में पब्लिक पीस रही है ना, दरमियान में पब्लिक है, डॉक्टर है, ठीक है ना, डॉक्टर जो है वो हाइपर होंगे फिर पब्लिक भी हाइपर होती है। सर डॉक्टर एतजाज ने मुख्तलिफ एस्पेक्ट का जिक्र किया, उसने ये भी कहा है कि NGOs जो काम कर रही हैं वो वहां से मूव कर जाती हैं, मोस्टली जो पता है कि
ہمارے جو PND ہے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے وہاں پر ابھی مشکل سے انہوں نے 2-2 لاکھ روپیہ سال کا بس سلیکٹو NGO کو دیتے ہیں وہ لوگ. ایسے میں چونکہ آپ بطور NGO بطور ایک نان گورنمنٹل آرگنائزیشن ویلفیئر آرگنائزیشن جو ہے یہ جگہ میں انٹری دے رہی ہے تو آپ آلریڈی ایگزسٹنگ جو آرگنائزیشن جو میڈیکل کے اوپر کام کر رہی ہیں یا پھر ویمن ڈیولپمنٹ کے اوپر کام کر رہی ہیں ان کے ساتھ لیزن ڈیولپ کرنے کے لیے آپ کا کوئی پروگرام ہے؟ ان فیوچر ہمارا ہاسپٹلس کا ہے لیکن ہم NGOs کے تھرو تو نہیں کریں گے, ہم اپنا پراپر ان کی کمیونٹی کے تھرو کریں گے. ڈاکٹرز کے ساتھ ہی مل کے ہم لوگ یہ کرنا چاہ رہے ہیں, وہ ہمارا پلان جو ہے ان پروسیس ہے. ٹھیک ہے نا, منت ہاسپٹل کے نام سے ہی ہم لوگ یعنی کہ کریٹ کریں گے اپنا ہاسپٹل, ٹیچنگ ہاسپٹل کا پلان ہے ہمارا بیسکلی, تاکہ وہاں سے اسٹوڈنٹ اگر نکلیں تو کم سے کم ان کو اپنے ہاؤس جابس کے حوالے سے اپنی جابس کے حوالے سے کہیں دوسری جگہ پہ موو نہیں کرنا پڑے. تھینک یو ویری مچ. اور ناظرین, منت ویمن ڈیولپمنٹ پروگرام جو ہے بیسیکلی خواتین کو فوکس کر رہا ہے, خواتین کے مختلف اسپیکٹس کو فوکس کر رہا ہے, اور ہماری کوشش یہی ہے جس میں ہم تیسرا انٹرویو آج ڈاکٹر سماب سے, ان کی جو میں نے یعنی فوکس دیکھا ہے یا ان کا جو پروگرام جو میں نے دیکھا ہے وہ یہ ہے کہ امپاور دا ویمن سو دیٹ دے کین بیکم اے سورس آف انکم فار انٹائر فیملی. کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ایک خاتون جب امپاور ہوتی ہے تو وہ ایک فیملی امپاور ہوتی ہے. مرد جو امپاور ہوتا ہے پھر بھی ٹھیک ہوتا ہے, لیکن خاتون کا جو امپاور ہونا ہے یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آلریڈی ایگزسٹنگ ریسورسز جو ہیں ان کو یوٹیلائز کیا جائے سب سے پہلے. فار ایگزامپل آزاد کشمیر میں جب آپ کسی جگہ ہم جاتے ہیں تو وہاں انجمن تاجران آپ کے پاس ایک سورس ہے, وہاں پر جو گورنمنٹ آفیسرز ہیں آپ کے پاس سورس ہیں, وہاں کے جو برنر لوگ مقیم ہیں ان کا ڈیٹا جمع کیا جائے. اور سب سے خاص بات اس میں دیکھی گئی ہے کہ جو ریٹائرڈ لوگ ہیں, بس کیا آپ میرپور میں جتنے بھی لوگ ریٹائرڈ ہیں گورنمنٹ سے ریٹائر ہو چکے ہیں, اس آدمی کی پینشن 1 لاکھ روپیہ ہے, اس کو اگر آپ کہیں تو وہ 1000 روپیہ پر منتھ کو دے سکتا ہے. یہ سب چیزیں جو ہیں وہ منت کے زیر نظر ہیں. مستقبل قریب انشاءاللہ ہم میرپور سے شروع کرتے ہوئے اور ممبرشپ سے شروع کرتے ہوئے تاؤ پر تک جائیں گے انشاءاللہ. اس کے لیے ہمیں بہت ساری جو ہے آ بھی رہی ہیں, اور جو آلریڈی ایگزسٹنگ NGOs ہیں جو کچھ نہیں کر رہی ہیں, کم از کم وہ مین پاور کا جو لحاظ سے ساتھ دے سکتی ہے. اس وقت کے لیے شراکت بھی اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.